امام علی علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آیا اور دستی ادب کو جوڑ کے عرض کرنے لگا کہ یا علی، چپکلی کو مارنا ثواب ہے یا گناہ؟ اور اگر گناہ ہے تو کیوں؟ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، اس زمین پہ کچھ مخلوقات ایسی ہیں جو انسان سے ناخوش ہیں، اور انہوں نے شیطان سے وعدہ کیا ہوا ہے کہ وہ انسان کو ہر طرح سے نقصان دیں گے. ان میں سے ایک چپکلی اور اس خاندان سے جڑی مخلوقات ہیں، تبھی اس کو مارنا گناہ نہیں. تو اس نے کہا، یا علی، آپ نے فرمایا کہ اس خاندان نے انسانوں سے دشمنی کی، شیطان کی بیعت کی، یہ کیوں ہوا؟ بس یہ کہنا تھا تو امام علی علیہ السلام نے فرمایا، اے شخص، آدم علیہ السلام کی خلقت سے لاکھوں سال پہلے اس زمین پہ چپکلی کا خاندان کثیر تعداد میں بستا تھا، اور وہ دن بدن بہت زیادہ بڑا ہونے لگا، اور یہاں تک کہ اس زمین کو دوزخ کی مثل بنا دیا. یہاں اس خاندان نے اتنا ظلم کیا کہ اللہ نے اس زمین پہ عذاب نازل کر دیا اور اس نسل کو ختم کر دیا، سوائے کچھ کے. صرف وہ بچے جو بہت ہی چھوٹے تھے، وہ زمینوں اور غاروں اور پانی میں چھپ گئے. جیسے جیسے وقت گزرتا رہا تو وہ بغض اور حسد اپنے وجود میں بے انتہا رکھتے رہے، یہاں تک کہ آدم علیہ السلام کا زمانہ آ پہنچا. تو شیطان نے اس خلقت کے وجود میں یہ بات ڈالی کہ تمہاری نسل کو اس آدم کے لیے ختم کر دیا گیا، تبھی سے اس نسل کی مخلوقات انسان سے نفرت کرتی ہے اور کوشش کرتی ہے کہ انسان کو نقصان پہنچائے. یہ واحد خلقت ہے جب نمرود نے اللہ کے نبی ابراہیم کو آگ میں ڈالنے کا فیصلہ کر لیا تو ہر جانور اس آگ کو بجھانے کی کوشش کر رہا تھا، اور یہ خوش ہو کر اس آگ کو بھڑکا رہی تھی. تبھی سے اللہ نے اس پہ لعنت بھیج دی، اور اسی لیے اس کو مارنا یا اپنے گھر سے بھگانا گناہ نہیں.